शनाख्त परेड जो होती है वो दो जो है वो मकासद के मद्देनजर रखते हुए करवाई जाती है। एक पहली जो होती है मुलजम की शनाख्त के लिए कि किसने ये अमल किया, दूसरा ये है कि किस अमल में कौन सा बंदा मुलव्वस था। मतलब दोनों के डिफरेंस के लिए जो है वो किसी तीसरे बंदे को जिसने वकूआ होते हुए देखा होता है उस बंदे को बुलाया जाता है ताकि वकूए का सही इल्म हो सके और उस सही बंदे को, जिस बंदे ने ये अमल किया है, जिस मुलजम ने ये जो वकूआ जब हुआ है तो वो कितना इन्वॉल्व था, ताकि किसी भी ऐसे बंदे को सजा ना हो जाए जो इसमें इन्वॉल्व नहीं है। इस हवाले से कानून शहादत ऑर्डर 1984 इसका आर्टिकल 22 हमें बताता है कि जब भी हम किसी भी बंदे को नामजद करते हैं तो उसमें कुछ एहतियातें हमें करनी चाहिए। अब क्या है कि अगर कोई एक बंदा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एडवोकेट मोहम्मद इशफाक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज जो टॉपिक हमने डिस्कस करना है वो है कि शनाख्त परेड क्या होती है, किस लिए करवाई जाती है और इसमें किन बंदों को नामजद किया जाता है, क्या इस पर सज़ा हो जाती है। इन तमाम टॉपिक्स को आज की वीडियो में हमने डिस्कस करना है। शनाख्त परेड बेसिकली कब करवाई जाती है? जब भी कोई कोगनाइजेबल ऑफेंस, ऐसा जुर्म जो काबिले दस्त अंदाजी हो, जब वो कहीं पे भी वकूअ पजीर होता है तो दूसरा बंदा कोई भी, या वो बंदा जिसके साथ वकूआ पेश आया होता है या जिसने वकूआ देखा होता है, इन दोनों में से कोई एक बंदा जाकर थाने में, मुतलका थाने में जाकर FIR दर्ज करवाता है CRPC के सेक्शन 154 के मुताबिक। फर्ज कर लें कि अगर किसी बंदे के साथ कोई वकूआ पेश आया है और वो नहीं जा सकता, तो वहां पर मौजूद कोई भी शहरी जिसने ये वकूआ होते हुए या कोई अमल होते हुए जो कि काबिल दस्त अंदाजी है या किसी जुर्म में के ज़िम्मे में आता है, तो उसकी इतला जो है वो 15 या कोई भी जो आपका टूल नंबर है उस पर दे सकते हैं। पुलिस जो है वो उस बंदे की, अगर वो चाहे तो उसकी जो है मदईयत में FIR दर्ज कर लेती है, या अगर वो ना चाहे तो फिर पुलिस जो है वो अपनी मदईयत में जो है FIR दर्ज कर लेती है। अगर वो बंदा जिसके साथ ये मामला पेश आया है, अगर वो होशो हवास में हो तो उसी की मदईयत में जो है FIR दर्ज कर ली जाती है। FIR दर्ज करने के बाद जो है वो मुकम्मल तफ्तीश का अमल जो है वो स्टार्ट होता है, पकड़ दकड़ शुरू होती है। तो उसमें जो लास्ट में जब केस अदालत में आता है तो तब वहाँ पर एक शनाख्त परेड होती है। शनाख्त परेड का मतलब ये है कि उस दौरान तफ्तीशी जो है वो उसने जो तफ्तीश की और उस दौरान जो गिरफ्तारियां हुई हैं उसमें से कोई एक मुलज़म ऐसा है जिसने ये तमाम वकूआ जो है वो अपने खुद हाथों से सर अंजाम दिया है। दूसरे कुछ सहूलतकार हैं, मगर इसमें डिफरेंस करते हुए जो है वो कुछ उस दौरान जो है वो कुछ ऐसे कॉम्प्लिकेशंस आ रही हैं जिनकी वजह से सही बंदे की शनाख्त नहीं हो रही। तो ऐसे बंदे, ऐसे शहरी जो कि उस दौरान उस जगह पर मौजूद थे, उनको बुलाया जाता है और अदालत के सामने जाकर उनकी शनाख्त करवाई जाती है और उनसे पूछा जाता है कि क्या ये वही बंदे हैं और इनका किरदार क्या था। शनाख्त परेड जो होती है वो दो जो है वो मकासद के मद्देनजर रखते हुए करवाई जाती है। एक पहली जो होती है मुलज़म की शनाख्त के लिए कि किसने ये अमल किया, दूसरा ये है कि किस अमल में कौन सा बंदा मुलव्वस था। मतलब दोनों के डिफरेंस के लिए जो है वो किसी तीसरे बंदे को जिसने वकूआ होते हुए देखा होता है उस बंदे को बुलाया जाता है ताकि वकूए का सही इल्म हो सके और उस सही बंदे को, जिस बंदे ने ये अमल किया है, जिस मुलज़म ने ये जो वकूआ जब हुआ है तो वो कितना इन्वॉल्व था, ताकि किसी भी ऐसे बंदे को सजा ना हो जाए जो इसमें इन्वॉल्व नहीं है। इस हवाले से कानून शहादत ऑर्डर 1984 इसका आर्टिकल 22 हमें बताता है कि जब भी हम किसी भी बंदे को नामजद करते हैं तो उसमें कुछ एहतियातें हमने करनी चाहिए। अब क्या है कि अगर कोई एक बंदा आपने गिरफ्तार किया है,
تو اس بندے کو چیک کروانے کے لیے کہ یہ کیا یہ وہی بندہ ہے جو اس میں انوالو تھا، تو ہم کبھی بھی اس بندے کا پہلے جو ہے وہ نام نہیں بتاتے۔ ایف آئی آر جب درج ہو جاتی ہے تو اس میں وہ نامعلوم شخص کے نام پر ہے، تو جب کسی بندے کو گرفتار کیا جائے گا تو اس کا نام نہیں بتایا جاتا، اور اس بندے اگر وہ بندہ ایک ہے تو اس کی عمر کے چند بندے جو ہیں اس کے ساتھ کھڑے کر دیے جاتے ہیں، تاکہ اگر کوئی دوسرا بندہ کوئی پہچاننے کے لیے آ رہا ہے اس کی جو ہے وہ شناخت پریڈ ہونی ہے، تاکہ اس کو صحیح بندہ سلیکٹ کرتے ہوئے جو ہے وہ آسانی ہو۔ اگر ایک ہی بندہ کھڑا ہوگا تو اس کو نامزد کر دے گا، کیونکہ پولیس کا پریشر جو ہوتا ہے وہ زیادہ ہوتا ہے، اور عام بندہ جو ہوتا ہے وہ چیز کو گھبرا جاتا ہے جب بھی تھانے یا کچہری یا کسی بھی ایسی جگہ پر جہاں پر وہ پہلے کبھی گیا نہ ہو، اور اوپر سے پولیس والے حضرات جو ہیں ان کا ڈر جو ہے وہ آج کل عوام کے دلوں میں جیسے ہے، تو اس لحاظ سے عام بندہ جو ہوتا ہے وہ چیزوں پہ جاننے کی سے کتراتا ہے۔ تو شناخت پریڈ میں جو ہے وہ چند بندے کھڑے کر دیے جاتے ہیں، جن میں سے ایک بندہ سلیکٹ کر وہ بتا دیتا ہے کہ جی فلاں بندے نے یہ عمل کیا ہے۔ اگر وہ بندہ وہی ہو جو انہوں نے گرفتار کیا ہے تو عدالت کے سامنے اس کا پھر بیان ریکارڈ کروا لیا جاتا ہے۔ مگر اس میں ایک چیز سب سے اہم ہے کہ کبھی بھی ملزم کے جو رشتہ دار ہیں ان کو کبھی بھی شناخت پریڈ کے لیے نہیں بلایا جاتا۔ اس حوالے سے باقاعدہ طور پر 2012 SAMR کی ججمنٹ موجود ہے، جو کہ پیج نمبر 1439 پیج نمبر ہے، جس میں واضح طور پر بتایا گیا ہے کہ ملزمان جو ہے جس کو گرفتار کیا گیا ہے کبھی بھی شناخت پریڈ میں اس کے رشتہ دار شامل نہیں ہو سکتے۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر نامعلوم شخص کے خلاف FIR کٹی ہوئی ہے تو شہادت کی عدم موجودگی میں بذریعہ گواہان ملزم کی شناخت کا کوئی اہمیت نہیں ہے۔ ایک بندہ جو ہے وہ اس میں نامزد ہی نہیں ہے مگر اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس کے خلاف کوئی گواہ بھی نہیں ہے، اور وہ تیسرے بندے کو اٹھا کے آپ لا کہتے ہیں جی اس کی شناخت کریں کیا یہ وہی ملزم ہے، اگر وہ ہاں بھی کہہ دیتا ہے تو اس پر اس کو سزا نہیں ہوگی، کیونکہ گواہان کا ہونا ضروری ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں تھی کہ اگر بھی شناخت پریڈ ہوتی ہے اور کس لیے ہوتی ہے۔ اس میں یہ جو کچھ احتیاطیں ہیں جو کہ کرنی چاہیے جب بھی شناخت پریڈ کا عمل ہو، تو اس میں شناخت پریڈ کے لیے ضروری ہے کہ گواہان نے ملزم کی شناخت کے لیے جب آتے ہیں تب ان کو الگ الگ بٹھایا جائے۔ کبھی بھی جو شناخت کرنے کے لیے جب چند ایک سے زیادہ بندے آئے ہیں تو ان کو اکٹھے نہ بٹھائیں، تاکہ وہ آپس میں گفت و شنید جو ہے وہ نہ کر سکیں۔ جو گواہان جو آئے ہیں یا جو بھی شناخت پریڈ میں لیے آئے ہیں بندے، جنہوں نے سلیکٹ کرنا ہے کہ کون سا بندہ جو ہے وہ کتنا ملوث ہے یا کتنا زیادہ اس نے عمل کیا ہے، تو کبھی بھی اس کے رشتہ داروں کو مت بلائیں۔ دوسرا یہ ہے کہ FIR درج ہونے کے بعد جب آپ کسی بندے کو گرفتار کر لیتے ہیں تو کبھی بھی گرفتار کرنے کے بعد شناخت پریڈ کے لیے جب بندے بلائے جاتے ہیں تو عدالت میں پیش ہونے سے پہلے اس بندے کو اس سے ملوایا نہ جائے۔ اگر ملزمان کے FIR میں نامزد نہ کیا گیا ہے اور FIR نامعلوم افراد کے جو خلاف ہے تو اس صورت میں ملزمان کی شناخت پریڈ کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ اس سے ایک اور ججمنٹ موجود ہے PLJ 2010 SC 186۔ اس میں باقاعدہ طور پر یہ بتایا گیا ہے کہ کسی بھی ملزم کو جو کہ نامزد نہیں ہے اگر اس کے خلاف اس کو گرفتار کر لیتے ہیں اور اس کی شناخت پریڈ کروائی جاتی ہے تو اس کی اہمیت بالکل نہیں ہوتی۔ اگر وہ کہہ بھی دیتے ہیں، اکثر اوقات کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہ دوسرے بندوں کو پھنسانے کے لیے ان کو ایک من گھڑت جو ہے وہ معاملہ بنا لیتے ہیں اور جس میں اس کو انوالو کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو ایسی صورتحال میں شناخت پریڈ جو ہوتی ہے اس کی ویلیو نہیں ہوتی، کیونکہ جج صاحب صرف اسی پہ انحصار نہیں کرتے، شہادتوں کا جو ہونا بہت ضروری ہے کہ اگر شہادتیں ناکافی ہیں اور وہ بندہ نامزد ہو بھی جاتا ہے تو اس کو سزا نہیں ہوتی۔ تو امید کرتا ہوں اس لیکچر سے آپ کو فائدہ حاصل ہوا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیں، اللہ حافظ۔